ویلکم ٹو اردو میٹ ٹاک وتھ عباس۔ کیا آپ بھی اپنے بچوں کو یہ ایسیپائل، بروفائل ڈی یا ایسیپائل ESF سیرپ دیتے ہیں؟ اگر ہاں تو یہ ویڈیو آپ کے لیے ہے، کیونکہ 90% لوگ نہیں جانتے ان کے ہڈن نقصانات اور صحیح استعمال۔ شاید آپ کو یہ الگ الگ برانڈ لگ رہے ہو، لیکن جیسے آپ کو اس ویڈیو میں نظر آ رہے ہیں، کیا آپ جانتے ہیں کہ ان کا فارمولا ایک ہی ہے؟ آج ہم جانیں گے کہ یہ سیرپس کیسے کام کرتے ہیں، اس کو کیوں دیا جاتا ہے، کون سی کانسی میں بہترین ہے، اور وہ راز جو شاید کسی نے آپ کو کبھی نہ بتایا ہو۔ کامن فارمولا اور اس کا کام کرنے کا طریقہ۔ دوستو، ایسیپائل، بروفائل ڈی اور ایسیپائل ESF ان تمام سیرپس میں ملتا ہے ایک ہی پاورفل فارمولا۔ ایسیپائلین، پیپرازین اور ڈائبینہائیڈرامائن۔ ایسیپائلین پیپرازین ایک برونکو ڈائلیٹر ہے۔ یہ پھیپھڑوں کو ایکسپینڈ کرتا ہے، سانس لینا آسان بناتا ہے۔ ڈائبینہائیڈرامائن ایک اینٹی الرجک اور سیڈیٹیو ہے۔ یہ الرجی، خارش اور کھانسی کی ریفلیکس کو کنٹرول کرتا ہے، یعنی دونوں مل کر کھانسی، سانس کی تنگی اور الرجی کو پاورفل توڑ بناتا ہے۔ کس ٹائپ کی کپ میں یوز ہوتا ہے؟ ان سیرپس کا استعمال ہوتا ہے خاص طور پر ڈرائی کپ یعنی سوکھی کھانسی، الرجک کپ اور کبھی کبھی ملڈ آسما جیسے سمپٹم میں بھی یوز ہوتا ہے۔ اگر کھانسی میں بلغم نہیں نکل رہا، گلے میں خارش ہے یا الرجی کی وجہ سے لگاتار کھانسی ہو رہی ہے تو یہ سیرپ انتہائی فائدہ مند ثابت ہوتا ہے۔ یہ سیرپ بچوں کے لیے ہے یا بڑوں کے لیے؟ یہ سوال بہت عام ہے۔ کیا یہ سیرپ بچوں کو دے سکتے ہیں؟ جی ہاں، ڈاکٹر ڈوزیج ایڈجسٹ کر کے بچوں کو بھی یہ سیرپ ریکمنڈ کرتا ہے۔ 2 سال سے چھوٹے بچوں کے لیے اسے ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر نہ استعمال کریں۔ بڑوں کے لیے فل ڈوز میں دیا جاتا ہے۔ دن میں 2 یا 3 مرتبہ خالی پیٹ لینا چاہیے۔ چلیے جانتے ہیں اب اس کے کچھ فائدوں کے بارے میں۔ کچھ خاص فائدے یہ ہے، جیسا کہ نمبر 1، نیند لے آنا۔ ڈائبینہائیڈرامائن کی وجہ سے رات میں لینے سے نیند میں مدد کرتا ہے، خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جو کھانسی کی وجہ سے سو نہیں پاتے۔ نمبر 2، الرجی کا توڑ۔ یہ نہ صرف کھانسی بلکہ چھاتی کی جلن اور پوسٹ نیزل ڈرپ میں بھی کام کرتا ہے۔ نمبر 3، برونکائل ریلیف۔ پھیپھڑوں کی جلن اور سوجن کو کم کرتا ہے۔ یہ کوالٹی اکثر لوگ مس کر دیتے ہیں۔ چلیے جانتے ہیں دوستو اب اس کے کچھ سائیڈ ایفیکٹس کے بارے میں، اور کچھ چھپی ہوئی راز۔ ہر دوائی کی کچھ نہ کچھ سائیڈ ایفیکٹ ضرور ہوتے ہیں، لیکن کچھ ایسی بھی ہے جو لوگوں کو معلوم نہیں ہوتے۔ نمبر 1، زیادہ نیند آنا یا دبی سوچ۔ ڈائبینہائیڈرامائن برین کو سلو کرتا ہے، اس لیے اسٹوڈنٹ اور ڈرائیور کو اس کی بات ہوشیار رہنا چاہیے۔ نمبر 2، منہ سوکھنا اور کبھی کبھی کانسٹیپیشن بھی ہو سکتی ہے۔ نمبر 3، دل کی دھڑکن تیز ہونا۔ یہ ریئر ہے، مگر ہو تو فوراً ڈاکٹر سے رجوع ضرور کرے۔ نمبر 4، لمبی مدت تک استعمال سے ایڈکشن جیسے اثر بھی آ سکتی ہے، اس وجہ سے اسے صرف 5 سے 7 دن تک ہی لینا چاہیے۔ تو دوستو آج ہم نے جانا ہے ایسیپائل، بروفائل ڈی اور ایسیپائل ESF کے بارے میں کہ یہ الگ الگ برانڈ ہے لیکن فارمولا ایک ہی ہے۔ یہ ڈرائی کف، الرجک اور ملڈ آسما والی کھانسی میں فائدہ مند ہے، مگر اس کا استعمال سوچ سمجھ کر کرنا چاہیے۔ ڈاکٹر کا مشورہ ضروری ہے، خاص طور پر بچوں کے لیے۔ اگر آپ کو یہ معلومات پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں، کیونکہ اردو میٹ ٹاک وتھ عباس کا مقصد ہے ہر گھر تک صحت مند معلومات پہنچانا۔ تو ملتے ہیں اگلی انفارمیٹو ویڈیو میں، تب تک کے لیے خوش رہیے، آباد رہیے گا۔
اور ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کہ ہم اگلی ویڈیو کس ٹاپک پر بنائیں۔ چلیے تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ اینڈ تھینک یو فار واچنگ۔